بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ترجمہ قرآن مجید کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے آج ہم سورہ توبہ کی آیت نمبر سات سے پندرہ تک کا ترجمہ پڑھیں گے آیت نمبر سات مشرقوں کے لیے اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک کیسے عید رہ سکتا ہے سوائے ان کے جن سے تم نے مسجد احرام کے پاس عید و پیمان کیا ہے جب تک وہ لوگ تم سے معاہدہ نبھائیں تم بھی ان سے وفاداری کرو اللہ تعالیٰ متقیوں سے محبت رکھتا ہے یعنی عید کی پاسداری اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت پسندیدہ عمر ہے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے اس کا کوئی دین نہیں جس میں عید کی پابندی نہیں آیت نمبر آٹھ ان سے وعدوں کا کیا اعتبار ان کا اگر تم پر غلبہ ہو جائے تو نہ یہ قرابتداری داری کا خیال کریں نہ عید و پیمان کا اپنی زبانوں سے تمہیں پرچا رہے ہیں لیکن ان کے دل نہیں مانتے ان میں سے اکثر تو فاسق ہیں آیت نمبر نو انہوں نے اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو بہت کم قیمت پر بیچ دیا اور اس کی راہ سے روکا بہت برا ہے جو یہ کر رہے ہیں آیت نمبر دس یہ تو کسی مسلمان کے حق میں کسی رشتہ داری کا یا عید کا مطلق لحاظ نہیں کرتے اور یہ ہیں ہی حد سے گزرنے والے آیت نمبر گیارہ اب بھی اگر یہ توبہ کر لیں اور نباز کے پابند ہو جائیں اور زکاة دیتے رہیں تو تمہارے دینی بھائی ہیں ہم تو ہم تے جاننے والوں کے لیے اپنی آیتیں کھول کھول کر بیان کر رہے ہیں آیت نمبر بارہ اور اگر یہ لوگ عید و پیمان کے بعد بھی اپنی قسموں کو توڑ دیں تو تمہارے دین میں تانا اور تمہارے دین میں تانہ زنی کریں تو تم بھی ان سرداران کفر سے بھیڑ جاؤ ان کی قسمیں کوئی چیز نہیں ممکن ہے کہ اس طرح وہ باز آ جائیں آیت نمبر تیرہ تم ان لوگوں کی سرکوبی کے لیے کیوں تیار نہیں ہوتے جنہوں نے اپنی قسموں کو توڑ دیا اور پیغمبر کو جلا وطن کرنے کی فکر میں ہیں اور خود ہی اول بار انہوں نے تم سے چھیڑ کی ہے کیا تم ان سے ڈرتے ہو اللہ تعالیٰ ہی زیادہ مستحق ہے کہ تم اس سے ڈرو بشرتے کہ تم ایمان والے ہو آیت نمبر چودہ ان سے جنگ کرو اللہ تعالیٰ انہیں تمہارے ہاتھوں عذاب دے گا انہیں ذلیل و رسوا کرے گا تمہیں ان پر مدد کرے گا اور مسلمانوں کے کلیجے ٹھنڈے کرے گا آیت نمبر پندرہ اور ان کے دل کا غص غم و غصہ دور کرے گا اور وہ جس کی طرف چاہتا ہے رحم اسے توجہ فرماتا ہے اور اللہ تعالیٰ جانتا بوجھتا اور حکمت والا ہے یعنی جب مسلمان کمزور تھے تو یہ مشرقین ان پر ظلم و ستم کرتے تھے جس کی وجہ سے مسلمانوں کے دل ان کی طرف سے بڑے دکھی اور رنجیدہ تھے جب وہ تمہارے ہاتھوں قتل ہوں گے اور ذلت و رسوائی ان کے حصے میں آئے گی تو فطری بات ہے کہ اس سے مسلمانوں کے کلیجے ٹھنڈے ہوں گے اور دلوں کا غصہ کم ہوگا صدق اللہ العظیم